पूरी तरह से आमादा है और वक्त भी रफ्ता रफ्ता अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रहा। बड़ा अच्छा सुन रहे हैं आप हजरात, इसलिए मैं बगैर तमहीद हर दिल अजीज शायर 100% कामयाबी का दामिन किसी भी मजमे में, किसी भी मकाम पर, किसी भी शहर में इस वक्त कि चिराग दस्ते हवा पर जला दिया जाए, चिराग दस्ते हवा पर जला दिया जाए, फिर उसके बाद कोई फैसला लिखा जाए। जबान काटने वाले जहां पर रहते हैं, चलो अली का कसीदा वहीं पढ़ा जाए, चलो अली का कसीदा वहीं पढ़ा जाए, चलो अली का कसीदा वहीं पढ़ा जाए। इन मिसरों के खालिक हर दिल अजीज शायर जनाब रज़ीब इस्मानी साहब तशरीफ ला रहे हैं। मिलजुल के सलवात बाबा से बुलंद कर दे भाई। इतना बड़ा शायर आ रहा है, इतनी आहिस्ता सलवात, दोनों हाथ बुलंद करके नारा हैदरी, नारा हैदरी। जज़ाकल्लाह। आप हजरात नारे लगाते रहे तो शोरा को कहना न पड़े कि नारे हैदरी लगाए। ये काम आप हजरात का, आप लोग नारे लगाते रहे। एक सलवात बाबा से बुलंद कर दे आप हजरात। निगाहों में जो अपनी इंतज़ारे मुंतज़र रखे, निगाहों में जो अपनी इंतज़ारे मुंतज़र रखे, चराग़े दीदे पुरनम वो ताज़ा रात भर रखे। निगाहों में जो अपनी इंतज़ारे मुंतज़र रखे, चराग़े दीदे पुरनम वो ताज़ा रात भर रखे। हर एक आवाज़ के चेहरे पर उभरेगा मेरा चेहरा, हर एक आवाज के चेहरे पर उभरेगा मेरा चेहरा। हवाए करबला गर मेरा लहजा मुश्तहर रखे। मुलाज़ा फरमाइएगा कि हर एक आवाज के चेहरे पर उभरेगा मेरा चेहरा, हवाए करबला गर मेरा लहजा मुश्तहर रखे। ये मेरे नौजवान और बुजुर्ग सभी हजरात आमादा हैं सुनने के लिए, तवज्जो शर्त है। मुलाज़ा फरमाइएगा, बुजुर्गों की दुआएं चाहता हूँ। हर एक आवाज के चेहरे पर उभरेगा मेरा चेहरा, हवाए करबला गर मेरा लहजा मुश्तहर रखे। बयाज़े फातिमा ज़हरा में उसका नाम फिज़्ज़ा है, बयाज़े फातिमा ज़हरा में उसका नाम फिज़्ज़ा है, जो अपने हाथ में सोना बनाने का हुनर रखे। बयाज़े फातिमा ज़हरा में उसका नाम फिज़्ज़ा है। सलामती के लिए और इनके जज्बे की सलामती के लिए एक नारा हैदरी। मुलाज़ा फरमाइएगा कि चराग़े दीदे पुरनम वो ताज़ा रात भर रखे, निगाहों में जो अपनी इंतज़ारे मुंतज़र, हर एक आवाज़ के चेहरे पर उभरेगा मेरा चेहरा, हवाए करबला गर मेरा लहजा मुश्तहर रखे। बयाज़े फातिमा ज़हरा में उसका नाम फिज़्ज़ा है, जो अपने हाथ में सोना बनाने का हुनर रखे, जो अपने हाथ में सोना बनाने का हुनर रखे। शेर सुनिएगा, लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का, लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का, जो वहदत के तहफ़्फ़ुज़ में तहे शमशीर सर रखे। लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का, लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का। लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का, लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का, जो वहदत के तहफ़्फ़ुज़ में तहे शमशीर सर रखे, जो वहदत के तहफ़्फ़ुज़ में तहे शमशीर सर रखे। भाइयों शेर सुनिएगा, मुलाज़ा फरमाइएगा नाजुक शेर कि गमे शब्बीर में हमने कुशादा कर दिए सीने, गमे शब्बीर में हमने कुशादा कर दिए सीने, मोहब्बत के मनाफी है वो कोई चारागर रखे। गमे शब्बीर में हमने कुशादा कर दिए सीने, गमे शब्बीर में हमने कुशादा कर दिए सीने, मोहब्बत के मनाफी है वो कोई चारागर रखे। यहाँ से आखिरी मजमे तक ये शेर, मेरा आंसू तो सब कुछ जानता है मेरे बारे में, मेरा आंसू तो
चराग दीदाए पूर्णम वो ताज़ा रात भर रखे। हर एक आवाज़ के चेहरे पर उभरेगा मेरा चेहरा, हवाए करबला गर मेरा लहजा मुश्तहर रखे। गमे शब्बीर में हमने कुशादा कर दिए सीने, मोहब्बत के मनाफी है वो कोई चारा गर रखे, मोहब्बत के मनाफी है वो कोई चारा गर रखे। लक़ब उसको दिया जाता है नफ्से मुतमइन्ना का, जो वहदत के तहफ़्फ़ुज़ में तहे शमशीर सर रखे। मेरा आंसू तो सब कुछ जानता है मेरे बारे में, मेरा आंसू तो सब कुछ जानता है मेरे बारे में। अब उसकी जिम्मेदारी है सरे मैशर खबर रखे। अमीरुल मोमिनीन की बारगाह में दो शेर मुलाज़ा फरमाइएगा कि जो है लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में, लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में। अली ने इसलिए अल्फाज पर ज़ेरो ज़बर रखे, लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में, लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में। अली ने इसलिए अल्फाज पर ज़ेरो ज़बर रखे, लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में, लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में। अली ने इसलिए अल्फाज पर ज़ेरो ज़बर रखे। अली ने, यह आखिरी शेर मुलाहिज़ा फरमाइएगा, पूरी आमादगी के साथ सुनिएगा, ज़बान का शेर मुलाहिज़ा फरमाइएगा। लुग़त शर्मिंदा माना, जरा इस तरफ के लोग इधर सीमा दाएं, मेरी तरफ आ जाइएगा। लुग़त शर्मिंदा माना, कुमाइल इस तरफ आ जाओ। लुग़त शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में, अली ने इसलिए अल्फाज पर ज़ेरो ज़बर रखे। अधेरे रफ्ता रफ्ता उस मकी को चाट जाएंगे, अधेरे रफ्ता रफ्ता उस मकी को चाट जाएंगे। अली के बुग़्ज़ में आरास्ता जो अपना घर, अधेरे रफ्ता रफ्ता उस मकी को चाट जाएंगे।
शर्मिंदा माना न रह जाए ज़माने में। अली ने इसलिए अल्फाज पर ज़ेरो ज़बर रखे, अंधेरे रफ्ता रफ्ता उस मखी को चाट जाएंगे। अली के बुग़्ज़ में आरास्ता जो अपना घर रखे, अली के बुग़्ज़ में आरास्ता जो अपना घर रखे। रज़ी 3500 अशार अब तक कह चुका हूँ मैं, रज़ी 3500 अशार अब तक कह चुका हूँ मैं। खुदा मेरे दमागो दिल को यूं ही मोतबर रखे। रज़ी 3500 अशार अब तक कह चुका हूँ मैं, खुदा मेरे दमागो दिल को यूं ही मोतबर रखे। एक मुसद्दस के 12 बंद पेश कर रहा हूँ नाम मज़लूम करबला की बारगाह में। इसके 6 बंद पिछले साल रजब में कहे थे, 6 बंद इस साल रजब में। लिहाजा फरमाइए, माइक तो बहुत ख़राब है, मैं कोशिश करूँगा जहाँ तक आवाज़ साथ देगी। मुसलसल महफिलें हैं और जाग सफ़र। लिहाजा फरमाइएगा, मजमा पूरी तौर पे आमादा है। लिहाजा फरमाइएगा, पेश करता हूँ। लिहाजा फरमाइएगा कि इस्लाम की असास है मस्कन हुसैन का। जाने वालों को संभालिए, इस्लाम की असास है मस्कन हुसैन का। इस्लाम की असास है मस्कन हुसैन का। कुरान की ज़ेब ज़ैन है आंगन हुसैन का। इस्लाम की असास है मस्कन हुसैन का। कुरान की ज़ेब ज़ैन है आंगन हुसैन का। जलवा गहे इराक है मदफन हुसैन का। जलवा गहे इराक है मदफन हुसैन का। काबे की सजदागाह है दामन हुसैन का। जरा आमादा हो कि सुने मेरे भाइयों कि इस्लाम की असास है मस्कन हुसैन का। इस्लाम की असास है मस्कन हुसैन का। कुरान की ज़ेब ज़ैन है आंगन हुसैन का। जलवा गहे इराक है मदफन हुसैन का। काबे की सजदागाह है दामन हुसैन का। काबे की सजदागाह है दामन हुसैन का। ढूंढा बहुत मिला न कोई शख्स हाथ में। ढूंढा बहुत मिला न कोई शख्स हाथ में। बस एक ही हुसैन हुआ कायनात में। ढूंढा बहुत मिला न कोई शख्स हाथ में। ढूंढा बहुत मिला न कोई शख्स हाथ में। ढूंढा बहुत मिला न कोई शख्स हाथ में। बस एक ही हुसैन हुआ कायनात में। ढूंढा बहुत मिला न कोई शख्स हाथ में। बस एक ही हुसैन हुआ कायनात में। ये बंद सुनिएगा, ऐ करबला अमीर शहादत हुसैन है। ऐ करबला अमीर शहादत हुसैन है। ऐवाने कुन फका की जरूरत हुसैन है। ऐवाने कुन फका की जरूरत हुसैन है। और आखिर जिंदगी की इबारत हुसैन है। और आखिर जिंदगी की इबारत हुसैन है। माबूद की अज़ानो इक़ामत हुसैन है। माबूद की अज़ानो इक़ामत हुसैन है। खालिक के मर्तबे को कोई जानता न था। खालिक के मर्तबे को कोई जानता न था। अल्लाह था मगर कोई पहचानता न था। नारे हैदरी, करबला अमीर शहादत हुसैन, ऐवान कुन फका की जरूरत हुसैन, और आखिर जिंदगी की इबारत हुसैन है। माबूद की अज़ान व इक़ामत हुसैन। फिर बैठ पढ़ता हूँ, जरा महसूस हो जाइए। खालिक के मर्तबे को कोई जानता न था। खालिक के मर्तबे को कोई जानता न था। अल्लाह था, अल्लाह था मगर कोई पहचानता न था। अल्लाह था मगर कोई पहचानता न था। लिहाजा फरमाइएगा, इरफान किबरिया दिया हमको हुसैन ने। इरफान किबरिया दिया हमको हुसैन ने। सोए थे हम जगा दिया हमको। इरफान किबरिया दिया हमको। थोड़ी देर मेरे साथ आ जाए। इरफान किबरिया दिया हमको हुसैन ने। सोए थे हम जगा दिया हमको। कुछ हुर्सा मर्तबा दिया हमको। कुछ हुर्सा कुछ हुर्सा कुछ हुर्सा मर्तबा दिया हमको। अरे अल्लाह से मिला दिया हमको। अल्लाह से
سے ملا دیا ہم کو. ارے ہم ماں کی گودیوں میں ہی پر تولنے لگے, ہم ماں کی گودیوں میں ہی پر تولنے لگے, جاگا دماغ نام خدا بولنے لگے. ہم ماں کی گودیوں میں ہی پر تولنے لگے, ہم ماں کی گودیوں میں ہی, ہم ماں کی گودیوں میں ہی پر تولنے لگے, جاگا دماغ نام خدا بولنے لگے, جاگا دماغ نام خدا بولنے لگے. پوری توجہ اس بند پہ میرے بھائیوں, جہاں تک مجمع ہے, جہاں تک آواز جا رہی ہے, ڈائس پہ تمامی بیٹھے ہوئے لوگوں کی دعائیں ملاحظہ فرمائیے گا. اللہ تھا مگر کوئی پہچانتا نہ تھا, ہر ایک شرف میں کامل و اکمل حسین ہے, ہر ایک شرف میں کامل و اکمل حسین ہے. تاجیل کہہ رہی ہے معجل حسین ہے. ارے علماء بیٹھے, ہر ایک شرف میں کامل و اکمل حسین ہے, تاجیل کہہ رہی ہے معجل حسین ہے. وحدت کا انتخاب مکمل حسین ہے, وحدت کا انتخاب مکمل حسین ہے. اللہ خود جمیل ہے, اجمل حسین ہے. اللہ خود جمیل ہے. یا تو آپ تھک گئے یا میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں. اللہ خود جمیل ہے, اجمل حسین ہے. یوسف کمال حسن کا جلوہ اتار لو, یوسف کمال حسن کا جلوہ اتار لو, آؤ میرے حسین کا صدقہ. یوسف کمال حسن کا جلوہ اتار لو, یوسف کمال حسن کا جلوہ اتار لو, آؤ میرے حسین کا صدقہ اتار لو, آؤ میرے حسین کا صدقہ اتار لو. ذرا سنیں میرے بھائیوں, دعاؤں کا طالب ملاحظہ فرمائیے گا. آؤ میرے حسین کا صدقہ اتار لو, آدم کے گیسوؤں کو سنوارا حسین نے. نوجوانوں, آدم کے گیسوؤں کو سنوارا حسین نے, ابلیسیت کا رنگ اتارا حسین نے. آدم کے گیسوؤں کو سنوارا حسین نے, ابلیسیت کا رنگ اتارا حسین نے. کشتی حق کو دے کے کنارا حسین نے, کشتی حق کو دے کے کنارا حسین نے. پھر وقت کے یزید کو مارا حسین نے, کشتی حق کو دے کے کنارا حسین نے. پھر وقت کے یزید کو مارا حسین نے. سفیانیت کو شہن تہ تیغ کر دیا, سفیانیت کو شہن تہ تیغ کر دیا. بیعت کا جسم کاٹ کے میدان بھر دیا. سفیانیت کو شہن تہ تیغ کر دیا, بیعت کا جسم کاٹ کے میدان بھر دیا. سنیے, بیعت کا جسم کاٹ کے میدان بھر دیا. حملہ کیا حسین نے, رنگ کانپنے لگا. حملہ کیا حسین نے, رنگ کانپنے لگا. فوجیں الٹ پلٹ گئیں, بم کانپنے لگا. حملہ کیا حسین نے, رنگ کانپنے لگا. فوجیں الٹ پلٹ گئیں, بم کانپنے لگا. نظر خزاں ہوا
تو چمن کانپنے لگا، نظر خزاں ہوا تو چمن کانپنے لگا، نظر خزاں ہوا تو چمن کانپنے لگا، سر اڑ گیا کسی کا بدن کانپنے لگا، سر اڑ گیا۔ ارے آپ لوگ بولیے تو یہ لوگ بولیں گے پیچھے والے، سر اڑ گیا کسی کا بدن کانپنے لگا۔ سنیے، سر اڑ گیا کسی کا بدن کانپنے لگا، مقتل میں شور ہے کہ شہ مشرقین نے، مقتل میں شور ہے کہ شہ مشرقین نے لو جیت لی فرات دوبارہ حسین۔ میرے بھائیوں تھوڑی دیر کی زحمت اور ہے، مقتل میں شور ہے کہ شہ مشرقین نے لو جیت لی فرات دوبارہ حسین نے، لو جیت لی فرات دوبارہ حسین نے۔ ملاحظہ فرمائیے گا، جعفر جو علقمہ پہ علم دیکھنے لگے تھک گئے، پیچھے کے لوگ بولے نعرہ حیدری۔ جعفر جو علقمہ پہ علم دیکھنے لگے، جعفر جو علقمہ پہ علم دیکھنے لگے، مڑ مڑ کے سوئے خلد و ارم دیکھنے لگے، مڑ مڑ کے سوئے خلد و ارم دیکھنے لگے، اپنی شجاعتوں کا بھرم دیکھنے لگے، اپنی شجاعتوں کا بھرم دیکھنے لگے۔ حمزہ بھی جنگ شاہ امم دیکھنے لگے، حمزہ بھی جنگ شاہ امم دیکھنے لگے، حمزہ بھی جنگ شاہ امم دیکھنے لگے۔ حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، مقتل کے ہر ورق پر قبضہ حسین۔ یہ دو لوگ جا رہے ہیں، آپ لوگ انہیں روک لیجیے۔ نعرہ حیدری۔ حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا۔ اچھا یہ لوگ آگے آ رہے تھے۔ حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، مقتل میں شور ہے کہ شہ مشرقین نے لو جیت لی فرات دوبارہ حسین نے۔ حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، مقتل کے ہر ورق پر تھا قبضہ حسین کا۔ کربلا فتح ہو چکی، کربلا حسین نے جیت لی، حسین 3 حملے کر چکے، حسین 7 حملے کر چکے، دونوں روایتیں 3 حملے کی بھی 7 حملے کی بھی۔ کربلا میں حسین سے زیادہ کوئی شجاع نہیں، بہادر نہیں، علمبردار نہیں، مگر حسین کے بعد اگر کوئی شخصیت باب المراد جناب عباس کی ہے، ایک صاحب فن اپنے فن کی داد ایک فنکار سے لینا چاہتا ہے، عباس نے فرات پر قبضہ کیا، 10,000 کا لشکر گھاٹ سے بگایا، وہی حسین ہے جو ایک حملے میں فوجوں کو، شامیوں کو، روباہوں کو، کوفیوں کو کربلا سے نخیلہ کی منزلوں تک پہنچا چکے ہیں۔ اب حسین حملہ کرنے کے بعد پلٹے اپنے مقتل میں، تو حسین کو ایک مسرت محسوس ہوئی۔ حسین جھومتے ہوئے لب فرات آئے اور کہا بھیا عباس، جب تم لڑ رہے تھے تو میں داد شجاعت دے رہا تھا، مجھے بھی تو داد شجاعت چاہیے۔ اگر یہ بند پہنچ جائے تو دعاؤں سے نوازیے گا۔ ملاحظہ فرمائیے بزرگوں سے دعائیں چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیے گا۔ حملہ تھا یا جلال شہ مشرقین کا، مقتل کے ہر ورق پر تھا قبضہ حسین کا۔ اللہ رے حسین کی طاقت زہ حشر، اللہ رے حسین کی طاقت زہ حشم، لاکھوں سے لڑ رہے تھے اکیلے شہ امم۔ اللہ رے حسین کی طاقت زہ حشم، لاکھوں سے لڑ رہے تھے
اکیلے شہ امم عباس کو پکار کے کہتے تھے ہر قدم، عباس کو پکار کے کہتے تھے ہر قدم، اٹھو لب فرات سے اے غیرت حرم، اٹھو لب فرات سے اے غیرت حرم، یہ زور یہ ہنر یہ کلائی بھی دیکھ لو بھیا ذرا ہماری لڑائی۔ حسین کی طاقت، زہ حشم لاکھوں سے لڑ رہے تھے، اکیلے شہ امم۔ زندہ رہیے، سلامت رہیے، آپ کے حوصلے بیدار رہیں۔ تھوڑی دیر میرے ساتھ آ جائیے، میں آرام سے پڑھتا ہوں، آپ پوری آمادگی سے سن لیجئے، میری طاقت جواب دے رہی ہے، مگر آپ تھوڑی دیر میرے ساتھ آ جائیں۔ اللہ رے حسین کی طاقت، زہ حشم لاکھوں سے لڑ رہے تھے، اکیلے شہ امم۔ عباس کو پکار کے کہتے تھے ہر قدم، خواب اجل سے اٹھو اٹھو لب فرات سے اے غیرت حرم، اٹھو لب فرات سے اے غیرت حرم، یہ زور یہ ہنر یہ کلائی بھی دیکھ لو بھیا ذرا ہماری لڑائی بھی دیکھ لو، یہ زور یہ ہنر یہ کلائی بھی دیکھ لو بھیا ذرا ہماری لڑائی بھی دیکھ لو، بھیا ذرا ہماری لڑائی بھی دیکھ لو۔ قرآن کی صدائے رفاقت حسین کو، میرے بھائیوں بزرگوں، قرآن کی صدائے رفاقت حسین کو لے جا رہی ہے جانب قدرت حسین کو۔ ارے ذرا جاگ کے سنیے، قرآن کی صدائے رفاقت حسین کو لے جا رہی ہے جانب قدرت حسین کو۔ رن میں دعائیں دے چکی ضربت حسین کو، رن میں دعائیں دے چکی ضربت حسین کو، اب چاہیے ہے داد شجاعت حسین۔ سنیے گا، رن میں دعائیں دے چکی ضربت حسین کو، اب چاہیے ہے داد شجاعت حسین کو۔ بھائی سنیں، اب چاہیے ہے قبلہ داد شجاعت حسین کو، جلدی سے ذوالفقار کے قبضوں کو چوم لے، جلدی سے ذوالفقار کے قبضوں کو چوم لے، اے کربلا حسین کے ہاتھوں کو چوم لے۔ جلدی سے ذوالفقار کے قبضوں کو چوم لے، اے کربلا حسین کے ہاتھوں کو چوم لے۔ بھائیوں میری آواز گرفتار ہو گئی ہے، اسی طرح پڑھ دیتا ہوں، اپنی سماعتوں میں محفوظ کر لیجئے گا۔ جلدی سے ذوالفقار کے قبضوں کو چوم لے، اے کربلا حسین کے ہاتھوں کو چوم لے۔ یہ بند اللہ اپنے ہر بندے کی شہرگ جاں سے بھی زیادہ قریب ہے، تو حسین سے کتنا قریب ہوگا کس کو اندازہ؟ لہذا فرمائیے گا، نیزوں کی چھاؤنی کی فضا میں حسین سے قیمتی بند، نیزوں کی چھاؤنی کی فضا میں حسین سے بیدار، روشنی کی فضا میں حسین سے، نیزوں کی چھاؤنی کی فضا میں حسین سے بیدار، روشنی کی فضا میں حسین سے، مابین زندگی کی فضا میں
حسین سے مابین زندگی کی فضا میں، حسین سے محراب بندگی کی فضا میں، حسین سے محراب بندگی کی فضا میں، حسین سے کچھ التفات چاہیے سوغات کے لیے، کچھ التفات چاہیے سوغات کے لیے، اللہ منتظر ہے ملاقات کے لیے۔ کچھ التفات چاہیے، کچھ التفات چاہیے سوغات کے لیے، اللہ منتظر ہے ملاقات کے لیے۔ آخری بند، اللہ منتظر ہے ملاقات کے لیے۔ ماتھے پر بل نہیں، یہ ہے شوکت حسین کی، ماتھے پر بل نہیں، یہ ہے شوکت حسین کی، اکبر کی لاش اٹھا لی، یہ ہمت حسین کی۔ ماتھے پر بل نہیں، یہ ہے شوکت حسین کی، حساس بند، ماتھے پر بل نہیں، یہ ہے شوکت حسین کی، اکبر کی لاش اٹھا لی، یہ ہمت حسین کی۔ کیا خوب رنگ لائی ہے محنت حسین کی، کیا خوب رنگ لائی ہے محنت حسین کی۔ ایوب دیکھ لو یہ حکومت حسین کی، ایوب دیکھ لو یہ حکومت حسین کی۔ میدان سب جیت کے نیزے تک آ گئے۔ ڈاکٹر صاحب ایوب دیکھ لو یہ حکومت حسین کی، میدان سب جیت کے نیزے تک آ گئے، میدان سب جیت کے نیزے تک آ گئے۔ شبیر ایک دن میں زمانے پر چھا گئے۔ میدان سب جیت کے نیزے تک آ گئے۔ شبیر ایک دن میں زمانے پر چھا گئے۔ سائے ہیں انبیاء کے سروں پر حسین کے، سائے ہیں انبیاء کے سروں پر حسین کے، زیر اثر ہیں جملہ پیغمبر حسین کے، سائے ہیں انبیاء کے سروں پر حسین کے، زیر اثر ہیں جملہ پیغمبر حسین کے۔ ہر گھر میں بن چکے ہیں نئے گھر حسین کے، ہر گھر میں بن چکے ہیں نئے گھر حسین کے۔ جبریل اور رضی بھی ہیں نوکر حسین کے، ہر گھر میں بن چکے ہیں نئے گھر حسین کے۔ جبریل اور رضی بھی ہیں نوکر حسین کے، جبریل اور رضی بھی ہیں نوکر حسین کے۔ وہ کون ہے جو ان کے شرف جانتا نہیں، وہ کون ہے جو ان کے شرف جانتا نہیں، اندھا ہے جو حسین کو پہچانتا ہے۔